ساقیہ ایک نظر جام سے پہلے پہلے مجھ کو جانا ہے کہیں شام سے پہلے پہلے. اچھا خوش ہو اے دل کہ محبت تو نبھا دی تم نے, لوگ اجڑ جاتے ہیں انجام سے پہلے پہلے. اب تیرے ذکر پہ ہم بات بدل دیتے ہیں, کتنی رغبت تھی تیرے نام سے کیا بات پہلے پہلے. واہ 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 واہ.